والذین کفروا فتعس لهم، اب وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ان کے لیے تو پھر ہے ان کو گویا کہ رد کر دینا، رانگہ درگاہ کر دیے جائیں گے، وہ کھائیں ٹھوکرے. وعد اللہ اعمالہم، اللہ نے ان کے تمام اعمال کو، جد و جہد کو، کوششوں کو بالکل گمراہ کر دیا، یعنی ختم ہو گئی وہ اور ان کا حاصل کچھ نہ ہوا.